مولا حسین کا پروٹوکول بڑا عجب پروٹوکول ہے حسین آئے گا تو اکیلا تو نہیں آئے گا تو کیسے آئے گا دائیں حسن آئے جریر اس نے بنا ہی کو نبی بھی بولو دائیں حسن بائیں جریر اس نے بنا ہی کو نبی سر پہ خدا میرے مولا کو میسر ہے خزانہ کیسا ان کا رتبہ ہے اماموں میں شہانہ کیسا کیسے کیسے ہیں نصیبوں میں اجالے ان کے میرے آقا کو ملا ہے یہ گھرانہ کیسا مرحبا مرحبا مصطفیٰ کی بات میں آپ خدا بولو بولو سلام اللہ نے کیا خوب سوارا ہے سرکار کے آنگن میں اتارا ہے ہر قوم کی آنکھوں کا ستارہ ہے حضرت امام حسین علیہ السلام حضرت امام حسین علیہ السلام زندہ ہے حسین اس کا ہے کردار زندہ کردار جو زندہ ہے تو میں آئے بھی زندہ یار جو زندہ ہے تو افکار بھی زندہ افکار جو زندہ بزادار بھی زندہ اقتدار اقتدار مصطفیٰ کے دوش پر انتہار انتہار جیسے پر اپنا پوچھ رہا ہے بسے اپنا حضرت امام حسین علیہ السلام حضرت امام حسین علیہ السلام حضرت قدم قدم نگر نگر یا حسین دلم دلم نظر نظر یا حسین صداقتوں کی راہ گزر یا حسین کہو کہو بچن نگر یا حسین یا حسین یا حسین